హైదరాబాద్లోని టపాచపుత్ర పోలీస్ స్టేషన్ పరిధిలో ఈ నెల 18న కిడ్నాప్ అయిన బాలికను పోలీసులు పట్టుకున్నారు. మహబూబ్ కాలనీలో నివాసం ఉంటున్న అబూబాకర్ కుమార్తె రుయినా బేగం అనే 8 సంవత్సరాల బాలిక కిడ్నాప్కు గురైంది. కుటుంబ సభ్యులు తెలిపిన వివరాల ప్రకారం బస్తీలో స్నేహితులతో ఆడుకోవడానికి చిన్నారి ఇంటి నుండి బయటికి వెళ్ళి తిరిగి రాలేదు. చుట్టుప్రక్కల తెలిసిన వారి ఇంట్లో ఆ బాలిక కుటుంబ సభ్యులు ఆరా తీసినా చిన్నారి ఆచూకీ లభించలేదు. దీంతో బాలిక తల్లిదండ్రులు టపాచపుత్ర పోలీస్ స్టేషన్లో ఫిర్యాదు చేశారు. మిస్సింగ్ కేసు నమోదు చేసుకున్న పోలీసులు వెంటనే రంగంలో దిగి నిందితులను అదుపులోకి తీసుకున్నారు. బాలికను కిడ్నాప్ చేసి బెంగళూరుకు తీసుకువెళ్లినట్లు పోలీసులు వివరాలు సేకరించారు. ఈ సందర్భంగా చిన్నారి కుటుంబ సభ్యులు తల్లిదండ్రులు టపాచపుత్ర పోలీసులకు ధన్యవాదాలు తెలిపారు. گزشتہ 17 تاریخ سے یہ لڑکی جس کا نام رقیہ ہے اور ان کے والد کا نام محمد بن ابو وہاب ہے, یہ لڑکی 17 تاریخ کے 8:30 بجے شب سے ایک ریشما اور سارا نام کے دو لیڈیز ہیں جو اپنے آپ کو ان کے رشتہ دار بتاتے ہیں, ان لوگوں نے اس بچی کا کڈنیپ کر لیا اور یہ لڑکی کو بنگلور لے کے چلے گئے تھے. اس سلسلے میں کافی پریشانیاں ہوئیں والدین کو, بہت ان کے لڑکی کے والدین کے علاوہ شہر حیدرآباد کے تمام مکانوں میں پریشانی ہو گئی تھی کہ بچوں کا کڈنیپ. مقصد کیا تھا لے جانے کا بچی کو؟ وہ لوگ غالباً وہ لوگ پراسٹیٹیوٹس ہیں جی, کیونکہ ان کے چہروں سے ہولیے سے جب ہم فیس بک پہ ان کو دیکھے اور واٹس ایپ پہ ان کو جب ڈیٹیکٹ کیے تو وہ لوگ ان لوگوں کے حرکات, ان لوگوں کے کپڑے, ان لوگوں کا دیکھ جو دکھاوا ہے وہ سارا وہ غلط, ان لوگوں کا کہ بچی کو اللہ نہ خواستہ اگر وہ لوگ کامیاب ہو جاتے تو یہ بچی کو بھی ان گناہوں میں شاید ملوث کر دیتے. اللہ کا شکر ہے اور پولیس ٹپاچپترے کا اور سی ایس سی ایس کی ٹیم کے بھی ہم مشکور ہیں, اور بالخصوص ایڈیشنل سی پی جناب سرینواس صاحب کے, جن کے سے ہم جا کے میں عزیز پاشا جا کے نمائندگی کرے تھے بچی کے تعلق سے اسپیشل ٹیم بنائے ہو, اور بالخصوص ہمارے انسپکٹر آف پولیس چندر شیکھر اور ان کی ٹیم کا بھی ہم مشکور ہیں کہ انہوں نے اس بچی تک پہنچنے کے لیے تمام وسائل کو استعمال کیے, اور الحمدللہ وہ تمام پی ایس کے جوان جو اس بچی کو تلاش کیے اور تمام والدین اور جو لوگ دعا کیے کہ بچی کے, اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے میڈیا والوں کے بھی ہم مشکور ہیں کہ بچی کو ڈھونڈنے میں ہماری مدد کیے. جزاک جی. یہ 3 مہینے پہلے یہ لڑکی کے سلسلے میں لوگ آئے تھے اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے, اڈاپشن کے لیے, تو وہ لوگ یہ لوگ جو راضی نہیں ہوئے اور مسلسل وہ لوگ 5-6 دن ان کے ساتھ ان کے پاس رہے یہ بچی کو حوالے کرنے کے لیے. پھر جب یہ لوگ راضی نہیں رہے 15 دن کے بعد, گزشتہ 15 دن پہلے بھی وہ لوگ فون کیے, جب انہوں نے مجھے کل بتایا کہ بھائی یہ لوگ میرے پاس آئے تھے اس طرح سے 15 دن پہلے بھی فون کیے, تو میں فوری پولیس کو فون کر کے ہمارے پاس بلا کے ان کا فون نمبر لے کے ان کو الحمدللہ سرچ کرے, تو اللہ کا فضل ہے کہ ہم مجرموں تک پہنچ گئے اور بچی بحفاظت الحمدللہ آج سب کے سامنے الحمدللہ. آپ کے پاس کوئی فوٹوز ہے؟ جی جی انشاءاللہ تعالیٰ ہے, فیس بک سے ابھی نکال کے دے دوں گا, فوٹوز واٹس ایپ پہ ہے, ابھی میں ان کے فوٹوز بھی دے ہے میرے پاس.